बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। और बड़ी खबर यह है कि गुज़श्ता 36 घंटे के बाद स्पीकर कौमी असम्बली और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के सुपर सरप्राइज के बाद गुज़श्ता 36 घंटों की सबसे बड़ी खबर, जी हां बिल्कुल, हम इमरान खान के साथ हैं। पाक फौज ने अपोजिशन की बोलती बंद कर दी और जनरल बाजवा की जानिब से भी बड़ा और अहम तरीन सरप्राइज आ गया। तफसीलात रात के इस पहर आपके सामने रखने जा रहे हैं, लेकिन पहले इसका बैकग्राउंड जरूरी है। एक माहौल बनाया जा रहा था वड्डे एंकरों, वेले कालम निगारों और मुलाजिम सहाफियों की जानिब से कि शायद एक मरतबा फिर वो कन्फ्यूजन पैदा कर रहे थे कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में पाकिस्तान को धमकी के हवाले से कोई बात नहीं हुई। और यह भी दावा था बाज लोगों का कि कौमी सलामती कमेटी इजलास का जो एलामिया आया था उसके अंदर ऐसा कोई जिक्र नहीं है। और उसके बाद फिर नमूदार हुए थे बिलावल जरदारी टीवी स्क्रीन के ऊपर और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह कहा था कि मुल्क की कौमी सलामती के इदारे जो हैं वो अपना मौक़िफ़ वाज़े करें, अपनी पोजीशन वाज़े करें, क्योंकि वाज़े तौर पर उन्हें यह नज़र आ रहा है कि क्योंकि स्पीकर कौमी असम्बली की रूलिंग को आइन के तहत तहफ़्फ़ुज़ हासिल है और उसको सुप्रीम कोर्ट रद्द नहीं कर सकती, रोल बैक नहीं कर सकती। और उसी तरफ मामलात जाते हुए नज़र आ रहे थे, जैसा कि गुज़श्ता अहम तरीन और बड़ी वीडियो में हमने आपको बताया कि कैसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उस एक नुक्ते पर अपोजिशन को पकड़ लिया कि अभी तो वोटिंग का दिन ही नहीं आया था। उसके बाद बिलावल भुट्टो, जरदारी, मुल्ला फजल, ये तमाम लोग, इनके पास कोई चारा ना था कि अब एक बार फिर मुल्की कौमी सलामती के इदारों पर दबाव डालें, उनके ऊपर इल्जामात लगाएं जिनको चंद अरसा पहले वो न्यूट्रल कह रहे थे और साथ खुश भी हो रहे थे। वो बिल्कुल न्यूट्रल हैं सियासी मामलात से, लेकिन पाकिस्तान की मुंतखब आईनी और जमहूरी हुकूमत के वो पीछे खड़े थे। इमरान खान ने कौमी असम्बली तहलील कर दी है, लेकिन अभी भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक इमरान खान पाकिस्तान के आईनी वज़ीर-ए-आज़म हैं। आज के दिन तक जो सुप्रीम कोर्ट ने इस हवाले से समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए हैं, उनका इन बिटवीन द लाइंस यही मतलब है। और इसी वजह से पाक फौज जो है वो इस हुकूमत के और इमरान खान के पीछे खड़ी थी और खड़ी है और खड़ी रहेगी। मुल्ला फजल भी स्क्रीन के ऊपर जाहिर हुए और उन्होंने भी फिर तंज किया कि जनाब, प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने ये कहा कि सिर्फ न्यूट्रल होना काफी नहीं है, आप अपना मौक़िफ़ वाज़े करें। मैं बारहा इस प्लेटफॉर्म पर आपको कह चुका कि बड़े एंकर, वेले कालमगार और मुलाजिम साफी, इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ मुल्क के अंदर कन्फ्यूजन पैदा करना है। और जब कौमी सलामती के इदारे न्यूट्रल हो जाएं तो फिर भी इनका खाना हजम नहीं होता, फिर ये कोशिश करते हैं कि किसी न किसी तरीके से उनको सियासत के अंदर इन्वॉल्व किया जाए। फिर जब इनके ही कहने के मुताबिक वो सियासी मामलात को सियासतदानों के कहने के मुताबिक और सहाफियों के इस मीडिया ग्रुप्स के कहने के मुताबिक हल करने के लिए आगे आते हैं, तो उसके बाद एक मरतबा फिर कन्फ्यूजन क्रिएट कर दी जाती है कि जनाब देखिए, मुल्क की कौमी सलामती के इदारे गैर जानिबदार नहीं हैं। अब आप इस सारी सिचुएशन को समझिए कि किस तरह से बिलावल भुट्टो, जरदारी और मुल्ला फजल ने यह माहौल बनाने की कोशिश की कि खुदा ना ख्वास्ता इमरान खान झूठ बोल रहे हैं, कौमी सलामती कमेटी के इजलास में ऐसी कोई बात नहीं हुई और ना ही कोई पाकिस्तान को धमकी मिली है। लेकिन इस पर फिर पाक फौज का वाज़े और अहम तरीन बयान क्या था, इसकी तफसीलात में जाने से पहले आपको मैं ये बता दूं कि जनाब एहसन इकबाल ने चंद अरसा पहले एक ट्वीट किया था, आपको याद होगा, जिसमें उन्होंने कहा था कि वो इमरान खान को हटाएंगे, इमरान खान को घर भेजेंगे। और आपको याद होगा कि अमरीकी सफारत खाने की जानिब से इस ट्वीट को रीट्वीट किया गया था और इस पर भी ये सवालात उठाए गए थे कि किस हैसियत से अमरीकी सफारत खाने ने, अमरीकी सफीर ने इस ट्वीट को रीट्वीट किया। वो भी यकीनन पाकिस्तान के खिलाफ साजिश थी। बाद में उन्होंने वो ट्वीट डिलीट कर दिया, लेकिन उनका मतमे नज़र जो है वो सामने आ गया था। और उसके बाद जो बाइडेन मुख्तलिफ टीवी चैनल्स को जो इंटरव्यू देते हुए नजर आए, दुनिया में रजीम की तब्दीली के हवाले से, तुर्की के हवाले से उन्होंने जिक्र किया, पाकिस्तान के हवाले से, दीगर ममालिक के हवाले से। और तारीख में यह मौजूद है कि 50 से 100 मरतबा कम से कम अमेरिका की जानिब से इस किस्म की कोशिशें की गई कि वो दूसरे ममालिक में रजीम की तब्दीली करे। इसी दौरान जंग जियो ग्रुप एक मरतबा फिर हमलावर हुआ और स्पीकर असद कैसर के हवाले से एक झूठी, बेबुनियाद और घटिया खबर चलाई। और वो खबर यह थी कि जराए से उन्होंने, जियो टीवी ने यह दावा
دعویٰ کیا کہ اسد کیسر اس رولنگ کے خلاف تھے اور اس لیے وہ انہوں نے قومی اسمبلی کا اجلاس چیئر نہیں کیا، اس لیے ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے یہ اجلاس چیئر کیا۔ میں نے اس دن بھی آپ کو کہا تھا کہ آئین اور قانون سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ ہی آئین اور قانون کو جانتے ہیں، نہ ہی پڑھ سکتے ہیں، شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ انگریزی میں ہے۔ اس دن بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ قاسم سوری کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے غلطی سے اسد کیسر کا نام لیا، ایسا نہیں ہے۔ رولنگ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے ہی لکھی، لیکن بعد میں وہ کیونکہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ آ چکی تھی، انہوں نے پھر اس اجلاس کو چیئر نہیں کیا اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری نے اس اجلاس کو چیئر کیا اور انہوں نے نام بھی لیا جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کا، اور رولنگ کے اوپر دستخط بھی موجود تھے اسد کیسر کے۔ یہی بات انہوں نے بھی کی اور انہوں نے واضح یہ کر دیا کہ جناب جو ہے وہ اس خبر میں یہ ایک جھوٹی خبر ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ صداقت نہیں ہے، اور بالکل وہ کیونکہ ان کے خلاف کیونکہ تحریک عدم اعتماد آ چکی تھی اس لیے انہوں نے صدارت نہیں کی، وہ بالکل اس رولنگ کے حق میں تھے۔ ایک اور اس حوالے سے جو ہے وہ عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کیا گیا، علیم خان کو سامنے لایا گیا اور آگے آ کر ابھی مزید بھی لوگ سامنے آئیں گے، عمران خان کے خلاف گھٹیا الزامات لگائیں گے۔ اس حوالے سے میں پہلے بھی آپ کو کہہ چکا کہ چاہے سرفراز نواز ہو، قاسم عمر ہو، ماجد خان ہو یا سلیم ملک ہو، کپتان کا مقصد ہے میچ جیتنا، آخری بال پر نظر رکھنا، چاہے تو وہ ان سے کام لے، چاہے وہ جب یہ فارم میں نہ ہو اور سازش کریں ٹیم کے خلاف تو انہیں سائیڈ لائن کر دے اور پھر اقبال سکندر کو آگے لے آئے۔ 92 کے ورلڈ کپ میں مقصد صرف اور صرف میچ جیتنا ہے، تو عمران خان پر کسی کا کوئی ذاتی احسان نہیں ہے۔ علیم خان کو چاہیے کہ وہ اپنے گریبان کے اندر جھانکے کہ انہوں نے اس سے پاکستان تحریک انصاف سے کیا فائدے اٹھانے کی کوشش کی، اپنے عہدے سے کیا فائدے اٹھانے کی کوشش کی۔ لاہور کے ڈپٹی جو چیئرمین ایل ڈی اے کے، ان کا بھی موقف سامنے آ گیا ہے، انہوں نے یہ کہا کہ علیم خان نے بارہا ان پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی اور غیر قانونی طور پر زمینوں کے معاملات جو ہے وہ سیٹل کرنے کی کوشش کی اور زمین گریب کرنے کی کوشش کی نہر کے حوالے سے اور جو ہے وہ دریا کے حوالے سے کہ وہاں پر، لیکن اگر ان کے حوالے زمین کی جاتی تو پھر جو ہے وہ لوگوں کی نہ صرف آبادی بلکہ جانیں بھی متاثر ہو سکتی تھی۔ یہ واضح کیا وائس چیئرمین ایل ڈی اے نے۔ اور کیا علیم خان جب یہ سارے معاملات کر رہے تھے تو کہا وائس چیئرمین ایل ڈی اے نے کہ عمران خان کی جانب سے انہیں یہ کہا گیا تھا کہ بالکل بھی آپ نے قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے اور کسی قسم کی کوئی سفارش نہیں ماننی۔ لیکن آج ایک بار پھر علیم خان اس سارے معاملے کے بعد انہوں نے کیا عمران خان پر الزامات لگانے تھے وہ خود بالکل ایک مرتبہ جو ہے وہ ننگے ہو کر سامنے آئے۔ اب ویڈیو کے آخری حصے میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں پاک آرمی کی جانب سے، پاک فوج کی جانب سے بولتی بند کیا جانا اپوزیشن کی، کیونکہ یہ الزامات لگائے جا رہے تھے تو ڈی جی آئی ایس پی آر سے بات کی جو ہے وہ نجی ٹی وی چینل نے، اور وہاں پر انہوں نے اس بات کا جواب بڑے ہی واضح اور صاف انداز میں دیا۔ ترجمان پاک فوج نے، ان کا یہ کہنا تھا کہ مسلح افواج کا موقف وہی ہے جو قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیے میں بیان کیا گیا، اور آپ کو یاد ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیے میں واضح طور پر یہ کہا گیا تھا کہ پاکستان کو دھمکی دینے والے ملک کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ اب ذرا سوچئے کہ جب یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ منہ توڑ جواب دیا جائے گا تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کسی نے دھمکی دی ہے تو تبھی اس کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ جس ملک نے پاکستان کو دھمکی دی اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا، اور واضح طور پر قومی سلامتی کے اعلامیے میں اس بات کا ذکر تھا، اور اس بات کا بھی ذکر تھا کہ جو پاکستان کو امریکی سفارتکار کی جانب سے جو ہے وہ دھمکی دی گئی، واضح کر دیا انہوں نے کہ ہمارا وہی موقف ہے جو کہ قومی سلامتی کے اعلامیے میں سامنے آیا۔ اس حوالے سے کچھ اس سے پہلے وڈے اینکروں والے کالم نگاروں نے قومی سلامتی کے اعلامیے کو بھی جو ہے وہ مشکوک بنانے کی کوشش کی تھی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ بھی کہا کہ معاملہ کیونکہ عدالت میں زیر سماعت ہے اس پر ہم زیادہ بات نہیں کرنا چاہتے۔ ایک اور اہم ترین اور بڑی اپڈیٹ یہ بھی جو ہے وہ سامنے آئی کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے جو ہے وہ قوم کو یہ کہا گیا کہ وہ ڈی چوک اسلام آباد میں احتجاجی مظاہرے کے لیے اکٹھے ہوں، تو فی الفور ان کے اوپر ان کی بات پر لبیک کہا، اور کپتان کی کال پر عوام کا سیلاب جو ہے وہ ڈی چوک میں امڑ آیا، اور اس وقت بھی سحری سے پہلے وہاں پر لوگوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے، اور کپتان کے اس کال کے اوپر پی ٹی آئی کے جو اہم ترین رہنما تھے انہوں نے بھی اس احتجاجی کال کے اندر جو ہے وہ شرکت کی۔ تو ناظرین یہ تھی تمام تر اہم ترین اور بڑی اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔